اسرار کے دیتے کہ وہ توصیف و سنائے شان ابرار میں گر لگ زد و دربار ورنہ وہ سید علی نسبی ماؤں ہی امی لقبی حاشمیوں متربیوں عربیوں ترشیوں مدنی اور کہاں ہم سے گناہگار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار آرزو یہ ہے آرزو یہ کہ ہو قلب معطر و متاغر و منور و مصور و مجلا تو ریانا تو نظر آئے کہیں جلوائے روح شب ابرار آرزو یہ کہ ہو قلب معطر و متاغر و منور و مصور و مجلا تو ریانا تو نظر آئے کہیں جلوائے روح شب ابرار جن کے قدموں کی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے جدھر سے وہ گزر جائے وہی راہ چمک جائے دمک جائے مہک جائے بنے رونق گلزار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ رنگ میں رنگ جائے مواجر ہو کے پختون و بلوچی ہو کے پنجابی کے گجراتی کے بنگالی کے میمن ہو کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار کچھ پلے بھی پڑ رہی ہے کہ نہیں کچھ سمجھ بھی آ رہا ہے کہ نہیں اگر آ رہا ہے تو کہو سبحان اللہ تاکہ مجھے سمجھ میں آئے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا شاعر نے کیا کہا سمجھو اس بات کو میں کون آپ کا رشتہ دار ہوں آپ میں سے کوئی کھڑا ہو کے کہے کہ اویس قادری میرے چاچا لگتے ہیں یا میرے ماموں لگتے ہیں یا کوئی کہے میرا کزن ہے یا کوئی کہے میرا بھائی دور کا اس کا رشتہ ہے کوئی بلڈ ریلیشن ہے بھائی ہے کہ نہیں نہیں ہے لیکن ہم ایک بیٹھے ہوئے ہم ایک ساتھ بیٹھے ہیں آپ دور سے مجھے سننے کے لیے آئے میں دور سے سنانے کے لیے آئے ہے نا یہ سب کیا ہے شاعر نے سمجھانے کی کوشش کی ہے شاعر کہتا ہے کہ عشق کے رنگ میں رہ جائے مواجر ہو کے پختون ہو بلوچی ہو کے پنجابی کے گجراتی کے بنگالی کے برمن ہو کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار وہ جامائے عشق محمد جو پہن لیتا ہے سبحان اللہ جامائے عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر کار کو پھول بنا لیتا ہے دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار یہ مہاجر کی سب اور یہ پنجابی کی پختون کی سندھی کی بلوچی کی جدا پڑھ کے دکھاؤ تو کسی شہر کی مسجد میں کبھی ایسی نماز ہاں جی شروع ہو جائے کل سے یہ بڑی مسجد کون سی ہے جامع مسجد کل سے شروع کر دوں میرے ساتھ دو گے اچھا ساتھ دیں گے بھائی اس سب مطلب سمجھ میں آتی نہیں میری غلطی ہو گئی اب میں پھر سمجھا رہا ہوں ایک کل سے کام کرتے ہیں مسجد میں جاتے ہیں جامع مسجد میں اور اعلان کرتے ہیں بھائی کل سے سفر الگ پنجابیوں کی الگ مہاجروں کی الگ سندھیوں کی الگ انڈینز کی الگ پاکستانیوں کی الگ ہاں بھائی کرنا ہے کل سے ارے کوشش تو کرو یار